Assalamu alaikum, you're on air. جی وعلیکم السلام مفتی صاحب کے بہت بہت سلام پہلے تو آپ کے پروگرام کی میں نے تعریف کرنی تھی مفتی صاحب کا ماشاء اللہ پروگرام ایک سے ایک بڑھ کے ہے پورا ہفتہ ویٹ کرتے ہیں جب پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں اکثر میں کسی سے پوچھنا کسی بھی عالمی دین سے کچھ بھی سوال تو وہ بتاتی ہیں اور مفتی صاحب اتنے اچھے ہیں ہر ایک کو بتاتے ہیں ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں بہت خوشی ہوتی ہے میں ان کا مریض بھی ہوں میں شیخوپورہ سے بات کر رہا ہوں محمد باسط علی میرا نام ہے شیخوپورہ سے تو میں پوچھنا تھا حضرت خیزر سے اگر ملاقات کا جیسے شوق ہو تو کیا وہ ہو سکتی ہے حضرت خیزر سے اچھا ٹھیک جی شکریہ بہت شکریہ آپ کی کال کا بکیا ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں شکریہ ماشاءاللہ باسط علی صاحب آپ شیخوپورہ پاکستان سے کال کر رہے ہیں سن کے بہت مسرت ہوئی ہمیشہ کہتا ہوں کہ وطن عزیز پاکستان سے کال آتی ہے تو دوہری خوشی ہوتی ہے کہ ظاہر ہے وہیں سے ہم نے سیکھا وہیں اپنے بزرگوں کی جوتیوں کے صدقے ملا اور یہاں اب جو امریکہ میں آ کے یہ فیضان پھیلا رہے ہیں اور خود پاکستان کے اندر یہ فیض جو لوٹ کے پہنچ رہا ہے تو بہت ہی مسرت ہوتی ہے اور آپ کی محبت کو اللہ قبول فرمائے کہ آپ نے جو اظہار محبت حسین زن ظاہر کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ واقعی مجھے ایسا بنا دے اور باقی آپ نے کہا حضرت خضر صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا منشا ہے ہاں آپ دعائیں کر سکتے ہیں اللہ سے دعائیں کرتے رہیں کہ اللہ جو ہے ان سے ملاقات مجھے کروا دے لیکن اصل میں تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشا کے ساتھ ہی چیزیں ہوتی ہیں اور سب سے بڑی چیز تو اتباع سنت و اتباع شریعت ہے انسان سنت اور شریعت کی اتباع کرتا رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کا جو ہے وہ اظہار اور عمل کرتا رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں کو خود ہی آسان کر دیتے ہیں ویسے پھر بھی میں آپ کو ایک عمل بتاتا ہوں کہ جب بھی آپ دعا مانگا کریں فرض نماز کے بعد تو اس میں سب سے پہلے 10 مرتبہ سورۃ کافرون پڑھیں کافرون پڑھنے کے بعد پھر 10 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھیں شروع میں 1 مرتبہ بسم اللہ پڑھ لیں پھر 10 مرتبہ کافرون پھر بسم اللہ پڑھ لیں 10 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنے کے بعد اب آپ وہ دعا کریں اس دعا کے اندر آپ یہ دعا شامل کر لیں کہ یا اللہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے میری ملاقات ہو جائے ان کا دیدار ہو جائے ان کے روحانی منافع مجھے حاصل ہو جائیں یہ دعا کر لیں تو یہ 90 دن کی نیت سے شروع کر لیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا منشا ہوگا تو ضرور آپ کی ملاقات ہو جائے گی بہت خوب